बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 224A के मुताबिक मोहसिन नकवी साहब को निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब नामजद किया और उसके बाद गवर्नर पंजाब इंजीनियर बलीगुर रहमान साहब ने उनसे बतौर निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब हलफ लिया। सर, ये खबर तहरीक इंसाफ के ऊपर, उनके सपोर्टर्स के ऊपर, उनके फॉलोअर्स के ऊपर और उनके पसंदीदा सहाफ़ियों के ऊपर एक क़यामत बनकर नाजिल हुई, क़यामत बर्पा हुई। और एक ऐसे मौके के ऊपर जब निगरान वज़ीर-ए-आला के तौर पर मोहसिन नकवी साहब को नामजद किया गया। क्योंकि मैं आपको आगे जाकर उसकी रीज़न बताने जा रहा हूँ और ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा, क्योंकि पहले ही जो है वो लाइट ने बहुत तंग किया हुआ है और लाइट की वजह से जो फ्रस्ट्रेशन दिमाग में आई हुई है, इसलिए दिमाग इतना काम नहीं कर सकता और इतनी लंबी चौड़ी बहस तो मैं वैसे ही नहीं कर सकता। मैंने आपके सामने फैक्ट्स रखने हैं, हकाइक रखने हैं। ये मोहसिन नकवी साहब जो हैं जी, निगरान वज़ीर-ए-आला के तौर पर जो इलेक्शन कमीशन ने इनका नाम नामजद किया। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी रीज़न बता दूं कि जो दो नाम थे, दोनों नामों के ऊपर पहले मैं बात करता हूँ। नवाज सुखेरा साहब जो है, नवाज सुखेरा साहब का भी नाम दिया गया था और नवीद अकरम चीमा साहब का भी नाम दिया गया था तहरीक इंसाफ की तरफ से। अब नवाज सुखेरा साहब जो हैं जी, वो तो ड्यूल नेशनल हैं और उनके नाम के ऊपर एतराज़ आ गया इलेक्शन कमीशन ने, इसलिए उनके नाम को रद्द कर दिया। नवीद अकरम चीमा साहब जो हैं जी, उनके नाम को भी इसलिए रद्द कर दिया गया क्योंकि उन्होंने माजरत कर ली थी और उन्होंने कहा था कि मैं इस पोस्ट के ऊपर काम नहीं कर सकता। उसके बाद जी आहत चीमा साहब का नाम दिया गया। अब आहत चीमा और मोहसिन नकवी, ये जो दो नाम थे, ये वफाकी हुकूमत की जानिब से, पीडीएम की जानिब से, पीडीएम की इत्तेहादी जमातों की जानिब से दिए गए। लेकिन आहत चीमा साहब के नाम को इसलिए रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि मैं आपको उसकी रीज़न बताता हूँ और उसमें इतना कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। आहत चीमा साहब ने खुद भी कहा था कि अगर मैं नहीं बनता तो उसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। आहत चीमा साहब जी, ये काला पाए के ब्यूरोक्रेट, एक वो ब्यूरोक्रेट जिसने दिन रात मेहनत की, शहबाज शरीफ के साथ काम किया, ब्यूरोक्रेसी में अपना नाम बनाया। आहत चीमा और फवाद हसन फवाद साहब के बारे में शायद आपको याद होगा कि वो नवाज शरीफ साहब के दौर में उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रहे। नवाज शरीफ साहब जब वज़ीर आज़म बने 2013 में, तो उसके बाद उनको मियां नवाज शरीफ साहब का प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी तैनात किया गया। इसी तरह आहत चीमा साहब जो हैं जी, उनको आपको पता है आशियाना केस में, फिर साफ पानी केस में उनको नैब की जानिब से जो रगड़े लगे, इमरान खान की हुकूमत में जो इंतकाम के नाम पर उनको निशाना बनाया गया, एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया गया और इंतकाम के नाम पर उनको डाल दिया गया जेल में, और जेल में डालने के बाद उनके खिलाफ केस बना दिया गया कि जी ये आशियाना में करप्शन हुई, साफ पानी में करप्शन हुई। तो सर, ये जो चीज़ें हैं ना, ये फिर इस पर कोई एतबार नहीं करता। और दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब की हुकूमत में जो वर्स्ट किस्म का एहतसाब, मैं उसको एहतसाब नहीं, उसको घटिया तरीन इंतकाम कहूँगा कि जो इमरान खान की हुकूमत में हुआ, सर उसके ऊपर तो कोई बात नहीं करता। अब वो सहाफ़ी जो आज बड़ी चों कर रहे हैं, चाँ कर रहे हैं और गलत बात कर रहे हैं, देखें, हमें जर्नलिस्टिक टर्म्स को सामने रखते हुए, हमें अपनी मॉरल एथिक्स को सामने रखते हुए इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा कि पहले पाकिस्तान का जितना नुकसान हुआ, अब पाकिस्तान मज़ीद नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। क्योंकि सर, अगर एक अपॉइंटमेंट कर दी गई है और उस अपॉइंटमेंट के ऊपर अब ये कहा जा रहा है कि जी हमने अदालत जाना है, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं हम इस फैसले के खिलाफ सड़कों पर आने जा रहे हैं, और सबको पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये जो काम किया, ये बहुत घटिया काम किया और हम इस फैसले के खिलाफ सड़कों पर आएंगे और हम प्रोटेस्ट करेंगे। तो सर, एक बार नहीं 100 बार प्रोटेस्ट करें, एक बार नहीं अदालत में जाएं, 100 बार अदालत में जाएं और जाकर वहां पर कहें, अदालत के सामने अपनी फरियाद बयान करें और बताएं कि जी आपको इस नाम के ऊपर क्यों एतराज़ है। मैं आपको बताता हूं कि इस नाम के ऊपर क्यों एतराज़ है। क्योंकि मोहसिन नकवी साहब जो हैं, वो बहुत ही एक रिस्पेक्टेबल इंसान है, बहुत काबिल एहतराम, बहुत नफीस आदमी है, सिटी 42 के और चैनल 24 के मालिक हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान के एक बिजनेस टाइकॉन भी हैं। अब उनके नाम पर एतराज़ जी इसलिए किया जा रहा है चूंकि जी उनके आसिफ अली जरदारी के साथ और नवाज शरीफ साहब के साथ तल्लुकात हैं, तो जी उनके नाम पर एतराज़ लगा दिया गया। जबकि उनकी तस्वीर तो इमरान खान साहब के साथ भी पब्लिक हुई और इमरान खान साहब के साथ भी उनकी तस्वीर वायरल हुई।
تو سر پھر نام کے اوپر تکلیف اصل میں بنیادی وجہ یہ ہے جو اب وہ میں خیر ان صحافیوں کے نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ جرنلسٹک ٹرمز کو اور مورل ایتھکس کو سامنے رکھتے ہوئے ان صحافیوں کو اعلیٰ اقدار کو اور اپنے کردار کو پامال نہیں کرنا چاہیے، لیکن سر وہ خود سب سے بڑی غلطی کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے پیچھے لگ کر، اور پوری قوم کو ڈس انفارمیشن کے طور پر یہ فیک نیوز ان کے دماغوں میں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا اب اس بندے کے نام کے اوپر کیوں اعتراض ہے؟ کیونکہ دھاندلی نہیں ہوگی، کیونکہ آر ڈی ایس سسٹم نہیں بیٹھے گا، کیونکہ الیکشن فکسڈ نہیں ہوگا، سہولت کاری نہیں ہوگی، عمران خان کو کوئی سپورٹ نہیں کرے گا، اور اس لیے وہ جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں جو عمران خان صاحب کے لیے چون چون کر رہے ہیں اور چیخیں مار رہے ہیں، سر اس کی وجہ تو یہی ہے نا کہ ان کی فیملیز عمران خان کو ووٹ دیتی ہیں، فین فالوئنگ کے بارے میں پھر بات کرتی ہیں، اور پھر میں خیر اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا۔ ایک پاکستان کی بڑی تگڑی شخصیت اور پھر ان کے خود کے منہ سے یہ الفاظ نکلے کہ عمران خان کی بڑی فین فالوئنگ ہے، اور انہوں نے بہت ہی جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیں کہ احترام کے رشتے میں یہ بات کی تھی کہ عمران خان صاحب شاید بندے کے پتر بن جائیں اور وہ اس بات سے ٹل جائیں، جو وہ کام کر رہے ہیں وہ کام غلط کر رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نہیں ٹلے، اور ڈیفینیٹلی انہوں نے اس لیے نہیں ٹلنا تھا کیونکہ ان کی جو زبان ہے اس کو تو لگام ہی نہیں ہے نا۔ کبھی وہ ججوں کو تھریٹ کرتے ہیں، پھر انہوں نے وہ جو جج تھیں زیبا چودھری صاحبہ جو سیشن جج تھیں، سیشن عدالت کی جج تھیں، ان کو تھریٹ کیا، پھر اس کے بعد کبھی وہ جنگ اور جیو نیوز کے خلاف بولتے رہے، کبھی وہ نواز شریف و زرداری کے خلاف، کبھی فضل الرحمان کے خلاف، کبھی اسفندیار ولی کے خلاف۔ نکالا سر کیا؟ نکالا کیا؟ صرف ذلت اور رسوائی کے سوا کیا ملا عمران خان صاحب کو؟ ان کے نام کو تو الیکشن کمیشن نے ڈن کر دیا۔ سپریم کورٹ جائیں، جا کر ایک بار نہیں 100 بار کہیں کہ جی ان کے نام کو کیوں فائنلائز کیا، کس وجہ سے کیا۔ خیر محسن نقوی صاحب جو ہے نا وہ براہ راست عمران خان صاحب کے لیے اسی لیے نقصان دہ کیونکہ آر ٹی ایس نہیں بیٹھے گا، دھاندلی نہیں ہوگی، الیکشن ریگ نہیں ہوگا، سہولت کار نہیں ہوں گے، عمران خان کو کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہوگا، اور عمران خان صاحب فارغ تے کھڈے لائن۔ سر عمران خان صاحب فارغ تے کھڈے لائن، عمران خان صاحب دے کول کچھ بھی نہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کے پاس ہو ہی نہیں کچھ سکتا، کیونکہ دیکھیں نا جب وہ 2 نمبر طریقے سے دھونس دھاندلی کے ذریعے اقتدار پر مسلط ہوئے تھے تو اس وقت بھی میرے یہی جو ہے وہ الفاظ تھے، اور اس وقت بھی میرا یہی پوائنٹ آف ویو تھا کہ عمران خان صاحب کو جس طریقے سے لایا گیا اسی طریقے سے نکال دیا جائے گا، اور میں اس ٹائم آپ کو بتاتا تھا کہ عمران خان صاحب کو جس غیر جمہوری طرز عمل کے ذریعے لایا گیا اس کی مثال نہیں ملتی۔ پرویز الہی اور مونس الہی، پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میں تو اس فیصلے کے خلاف عدالت جاؤں گا۔ سر پرویز الہی صاحب کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہو گیا، اور وہ آپ مجھ سے پوچھیں وہ کیسے ہوا کہ پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب جیسے بندے کے اوپر ٹرسٹ کر بیٹھے، جو عمران خان صاحب ناقابل اعتبار شخصیت ہے، وہ بندہ جس کے اوپر اس کی پارٹی کے لوگ اعتبار نہیں کرتے۔ میں آپ کو اگر ٹو بی ویری آنیسٹ بات کروں، شاہ محمود قریشی اعتبار نہیں کرتے، اس کے بعد عمران خان صاحب کے اوپر فواد چودھری اعتبار نہیں کرتے، اور فواد چودھری کے اوپر پوری پارٹی اعتبار نہیں کرتی۔ تو سر ایسے لوگوں نے جب پرویز الہی صاحب کے کان میں جا کر یہ بات کہی کہ جی گھبران دی کوئی لوڑ نہیں ہے کہ اسمبلی ٹوٹے گی تو پھر شہزادہ بن جائے گا، تو پھر آ جائے گا، تو پھر لاڑا بن جائے گا ساڈا، آپ کو پھر وزارت اعلیٰ مل جائے گی پنجاب کی۔ اور سر وہ جو لالی پاپ دیا گیا پرویز الہی صاحب کو، اور جو پھر پرویز الہی صاحب کو سہانے خواب دکھائے گئے، اور پرویز الہی صاحب کو یہ بتایا گیا کہ جی آپ ایک بار پھر چیف منسٹر پنجاب اپوائنٹ کر دیے جائیں گے، تو سر یہ جنہوں نے بیوقوف بنایا نا پرویز الہی صاحب کو، ان سے بڑا بیوقوف ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ خود بہت بڑے بیوقوف ہیں۔ ان کو کسی نے دیکھے نا، ان کو تو یہ نہیں تھا پتا کہ اسمبلی ٹوٹے گی تو ہمارے ہاتھ سے سارا کچھ نکل جائے گا۔ پنجاب کی اسمبلی گئی، کے پی کے کی اسمبلی گئی، پیچھے رہ گیا کچھ بھی نہیں، پیچھے تو صرف یہی رہ گیا نا کہ اب تو آپ لاوارث ہو گئے، سیاسی یتیم بن گئے۔ تو پھر یہ جو پرویز الہی صاحب نے نا، سر پرویز الہی صاحب نے نال بہت بڑا ہاتھ ہو گیا، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ مطلب کھڈے لائن اس وجہ سے بھی آپ یہ بات کریں، اس لیے بھی کیونکہ سہولت کاروں کی عدم دستیابی کے بعد فوج مکمل طور پر نیوٹرل ہو گئی ہے۔ لاسٹ پہ بات کر رہا ہوں، آخری پوائنٹ ڈسکس کر رہا ہوں، پنجاب کی بیوروکریسی کے اندر بڑے پیمانے پر جو ہے وہ تبدیلیاں آ گئی ہیں، اور اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی چیف سیکرٹری پنجاب جو ہیں عبداللہ سنبل صاحب،
ان کو تبدیل کر کے زاہد اختر زمان صاحب کو چیف سیکرٹری پنجاب بنا دیا گیا. سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر صاحب کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا. بلال صدیق کمیانہ صاحب جو ہیں وہ سی سی پی او لاہور تعینات کر دیے گئے. صوبائی محکموں کے سیکٹریز کی لسٹیں تیار کر لی گئیں. ڈویژنل کمشنرز بھی تبدیل کیے جائیں گے. پنجاب کے اسسٹنٹ کمشنرز بھی تبدیل کیے جائیں گے. تو سر پھر پیچھے جب ساری بیوروکریسی تبدیل کر دی جائے گی اور عمران خان کا وہ دھاندلی والا منصوبہ بے نقاب ہو چکا اور وہ سارے سہولت کار اپنے اختتام کو جا پہنچے، تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ستے خیراں، عمران خان صاحب کی سیاست جو ہے وہ پھر کھڈے لائن، اور پھر جو انتخابات ہونے ہیں جب بھی ہونے ہیں، اب یہ تو نہیں میں کہہ سکتا کیونکہ میں نے جومی نہیں، نہ میں کوئی پروڈکشن کر سکتا ہوں، جب بھی ہونے ہیں تو سر ایک بات بڑی واضح طور پر میں بڑے واضح الفاظ میں بات کر دوں کہ عمران خان صاحب دور دور تک اقتدار میں آتے نظر نہیں آ رہے. یہ بات تو میں آپ کو کنفرم کر دوں کیونکہ اس بار فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا ہے اور عمران خان صاحب کی ٹلیاں کھڑک جانی ہیں سمیت اپنی پارٹی کے، اور ان لوگوں کی زبانیں بند ہو جائیں گی جو سارا دن میڈیا پر بیٹھ کر یہ چورن بیچتے ہیں کہ عمران خان بڑے آنسٹ ہیں، بڑے ایماندار ہیں، حکومت کو کچھ نہیں ملا توشہ خانہ لے آئی، حکومت کو کچھ نہیں ملا سیٹا وائٹ لے آئی، حکومت کو کچھ نہیں ملا کرپشن لے آئی، بزدار کے نام پر کرپشن کے کیسز جھوٹے بنا دیے، یہ کر دیا وہ کر دیا فلاں کر دیا ٹمگان کر دیا. تو جب سارا کچھ کھلے گا نا تو پھر دماغ اور ہوش ٹھکانے لگ جائیں گے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.